کیا کہتے ہیں. اور میں نے جمعے کے خطبے میں بھی کہا, ایک مسلمان کے سامنے ایک ہندو نے گڑبڑ کرنے کی کوشش کی تو اس نے اس کو کہا تھا, اوے کمینے, اگر علم دین قبر میں گیا ہے تو اس کا خنجر باہر پڑا ہے. ہمیں انصاف پسند کہو, دہشت گرد کہو, ہمیں جو مرضی ہے کہو, ہم اعلان کرتے ہیں ناموس رسالت کے لیے جان دینا بھی جانتے ہیں اور جان لینا بھی جانتے ہیں. لگا صدا, جان دینا بھی جانتے ہیں, جان دینا بھی جانتے ہیں, جان دینا بھی جانتے ہیں.